जगोर चित्राल का पहाड़ी मोहल्ला है। हमारे शहरों के मोहल्ले एक दूसरे से जुड़े होते हैं, लेकिन चित्राल के मोहल्ले मुख्तलिफ पहाड़ियों पर आबाद हैं और ये पुलों और कच्ची पक्की सड़कों के ज़रिए एक दूसरे से मुंसलिक हैं। शहर दरियाए चित्राल के दाएं बाएं आबाद है। दरिया तुर्चमीर के ग्लेशियर से निकलता है। रास्ते में नदियाँ, नाले और आबशारें इसमें गिरती रहती हैं और ये मस्ती में गुनगुनाता हुआ, चट्टानों से टकराता हुआ अफ़गानिस्तान में दाखिल हो जाता है और वहाँ से दरियाए काबल बनकर पाकिस्तान वापस आ जाता है। जगोर चित्राल का कदीम मोहल्ला है। वहाँ ट्राउट मछली के प्राइवेट फार्म हैं। लोग आते हैं, फार्म के मालकान इनके सामने जाल लगाकर मछलियाँ पकड़ते हैं, काट कर साफ़ करते हैं और तल कर पेश करते हैं। मैं और हकीम बाबर 17 सितंबर को चित्राल पहुँचे। हमने पिछले विज़िट के दौरान PIA चित्राल के स्टेशन हेड खालिद आवान के साथ लंच फिक्स किया था। उनका दावा था कि मैं आपको एक ऐसी जगह लंच दूंगा जिसे आप पूरी ज़िंदगी याद रखेंगे। ये एक मुनफरिद ऑफ़र थी, लिहाजा हमारी डील हो गई। एयरपोर्ट के बाहर उनके एक दोस्त मंजूर साहब हमारा इंतज़ार कर रहे थे। ये जगोर के रहने वाले हैं और शाइस्ता और मुहज़्ज़ब इंसान हैं। ये हमें सीधा ट्राउट फ़िश के फार्म पर ले गए। हमारे सामने मुख्तलिफ़ साइज़ के तालाब थे। एक में मछली के बच्चे थे, दूसरे में जवान मछलियाँ थीं, तीसरे में पेरेंट मछलियाँ थीं, जबकि चौथे में मुकम्मल सुकून था। ट्राउट ताज़ा पानी की मछली है, ये बासी या गंदे पानी में ज़िंदा नहीं रहती। फार्म के चारों तालाबों में नदी का साफ़ पानी आ रहा था और ट्राउट मछलियाँ उनमें गोली की स्पीड से दौड़ रही थीं। ये दुनिया की वाहिद मछली है जो पानी के बहाव के मुखालिफ भी तैर सकती है और आबशारों के ऊपर भी चढ़ जाती है। इसको पकड़ना वाकई जान जोखिम का काम होता है, लेकिन फार्म के वर्कर्स एक्सपर्ट थे। ये जाल लेकर गए और 10 मछलियाँ पकड़ लाए। ये साइज़ में छोटी थीं। हमें बताया गया कि इन छोटी सी मछलियों की उम्र भी 2 साल है। बहरहाल 10 मछलियों का वज़न 2 किलो था। हमारे सामने इन्हें साफ़ किया गया और तलना शुरू कर दिया गया। फार्म के मालिक ने बताया कि उसने 35 साल पहले ये फार्म बनाया था और वो मछलियाँ मंडी में फ़रोख्त नहीं करता। लोग खाने के लिए इसके पास आते हैं। उसने हमारी कुर्सियाँ दरख्त के साथ लगा दी। खालिद आवान भी लंच पर पहुँच गए। उनका दावा वाकई दुरुस्त था। वो जगह और ट्राउट का लंच दोनों लाजवाब और नाकाबिले फरामोश थे। चित्राल हकीकतन मुख्तलिफ दुनिया है। ये पहाड़ों के अंदर मॉडर्न सिविलाइजेशन से दूर एक मुनफरिद कल्चर, एक मुख्तलिफ तहजीब है। लोग अफ़गान, ताजिक, उज़्बेक और कैलाश कबाइल का मिक्सचर हैं। इनकी ज़ुबान में रूसी ज़ुबान के अल्फाज भी मौजूद हैं। कबल मसीह से 1326 तक यहाँ कैलाशी लोग हुक्मरान रहे। इनसे अफ़गानों ने इलाका छीना और अपनी बादशाहत कायम कर ली। वो बादशाह रईस कहलाते थे। 1585 में उज़्बेक आए और इलाके पर काबिज़ हो गए। ये 1969 चित्राल के इल्हाक तक इलाके के हुक्मरान रहे। चित्राल का बादशाह मेतर कहलाता था। ये आज भी मौजूद है, लेकिन इनका टाइटल अलामती है। मौजूदा मेतर फ़तहुल मुल्क अली नासिर हैं। ये इंतहाई पढ़े लिखे और नफीस इंसान हैं। इस्लामाबाद में रहते हैं, लेकिन चित्राल भी आते जाते हैं। किले के अंदर रहते हैं। पामीर होटल के नाम से होटल भी चलाते हैं। हम इसी होटल में रहे। होटल की एक साइड पर दरिया बहता है, जबकि दूसरी साइड पर किला और महल है। पुराना बाज़ार ख़त्म हो चुका है। उसकी जगह कंक्रीट की इंतहाई वाहियात इमारतें बन चुकी हैं। ताहम शाही मस्जिद कदीम शक्ल में मौजूद है और ये आज भी सियाहों के कदम रोक लेती है। मस्जिद में मैतरों की कब्रें भी मौजूद हैं। आपको ये जानकर हैरत होगी कि चित्राल में मज़ारात नहीं हैं। सारा इलाका देवबंदी है या फिर इस्माइली। लोग पीर परस्त नहीं हैं। ये बहुत दिलचस्प नाम भी रखते हैं। मसलन एक साहिब कोहे हिंदूकश होटल में काम करते हैं, उनका नाम कायद-ए-आज़म है। मैत्र के सेक्रेटरी का नाम निशाने हैदर है, जबकि हकीम साहब को एक ऐसा शख्स भी मिला जिसका नाम डॉक्टर था। उसके शनाख्ती कार्ड पर भी डॉक्टर लिखा था। लोग मजाजन धीमे, मुहज़्ज़ब और कानून पसंद हैं। ये सारा दिन मुंह पर मास्क पहनकर फिरते हैं, आहिस्ता आवाज़ में बात करते हैं, क्राइम ना होने के बराबर हैं, मौसीकी को पसंद करते हैं, मज़हब एतदाल के साथ है। JUI और जमात इस्लामी का गलबा है, लेकिन आलाते मौसीकी बजाने और गाने पर कोई पाबंदी नहीं। ताहम ख़वातीन बाहर नहीं निकलती। शहर में भिखारी नहीं हैं।
خواتین دوسروں کے گھروں میں کام نہیں کرتی۔ خودکشی کا رجحان بڑھ رہا ہے لیکن وجہ معلوم نہیں۔ لوگ ایک دوسرے سے لڑتے جھگڑتے بھی نہیں ہیں۔ ریٹس مناسب ہیں، دکاندار وزن میں بھی ڈنڈی نہیں مارتے اور ناجائز منافع بھی نہیں لیتے۔ پہاڑ خشک ہیں اور سبزے سے مکمل محروم ہیں۔ بارشیں نہیں ہوتی لیکن چترال سرسبز و شاداب بھی ہے اور پوری وادی سرخ انگوروں، ناشپاتیوں، اخروٹوں اور خوبانیوں سے لدی ہوئی ہے۔ ہم ہرن اور مارخور دیکھنے کے لیے سین شٹ گئے۔ یہ لوگ اپنی زبان میں میدان یا ہموار جگہ کو کوشٹ کہتے ہیں۔ یہ پہاڑ کے دامن میں چھوٹا سا میدانی علاقہ ہے۔ دریا اس کے ساتھ بہتا ہے۔ روز 3 بجے سے لے کر 5 بجے کے درمیان ہرن اور مارخوروں کے ریوڑ پانی پینے کے لیے پہاڑوں سے اترتے ہیں۔ شکار پر مکمل پابندی ہے۔ خلاف ورزی کرنے والوں کو 8 سال قید اور 15 لاکھ روپے جرمانہ ہو جاتا ہے۔ لہٰذا جنگی جانور بے دھڑک نیچے آ جاتے ہیں۔ ہم بھی وہاں پہنچ گئے۔ ہمارے سامنے ہرنوں کی 3 فیملیاں نیچے اتریں اور پانی پی کر پہاڑ پر واپس چڑھنے لگیں۔ سڑک کے کنارے لوگ کھڑے تھے۔ یہ تصویریں بھی بنا رہے تھے اور ہرنوں پر تبصرے بھی کر رہے تھے۔ ہمارے اور ہرنوں کے درمیان دریا تھا۔ میں نے حکیم بابر سے پوچھا، سوال یہ ہے کہ ہم ہرن دیکھنے آئے ہیں یا پھر ہرن ہمیں دیکھنے آئے ہیں؟ بابر نے اپنی طویل سفید داڑھی پر ہاتھ پھیرا اور ہرنوں کی طرف دیکھ کر جواب دیا، میرا خیال ہے کہ ہرن مجھے دیکھنے کے لیے پہاڑ سے اترے ہیں۔ ہم ہرنوں کی زیارت سے واپس جانے لگے تو ہمیں راستے میں دریا پر لکڑی کا ایک انتہائی خوبصورت پل نظر آیا۔ پل کی دونوں سائیڈوں پر دروازے تھے۔ دوسری طرف دریا کے ساتھ ساتھ لمبا فارم ہاؤس تھا۔ مالک خالد آوان کا جاننے والا تھا۔ نوکر نے پل کے دونوں دروازے کھول دیے اور ہم دریا کے اوپر سے دوسری طرف چلے گئے۔ اندر ایک جنت آباد تھی۔ پہاڑ اور دریا کے ساتھ ساتھ اخروٹ، خوبانی اور ناشپاتی کے درخت تھے۔ انگور کی بیلیں تھیں اور ان کے نیچے مرغیاں اور تیتر پھر رہے تھے۔ رینچ میں گھوڑے اور کتے بندھے ہوئے تھے جبکہ درمیان میں ایک خوبصورت چترالی گھر تھا۔ دیواریں پتھر اور لکڑی کی تھیں۔ برآمدے میں کرسیاں اور صوفے پڑے تھے۔ کھڑکیوں میں رنگدار شیشے جڑے تھے جبکہ جگہ جگہ سٹیننگ سپیس اور ٹیرس بنے ہوئے تھے۔ میں نے زندگی میں بے شمار گھر، فارم ہاؤسز اور پہاڑی حویلیاں دیکھی ہیں، لیکن وہ گھر منفرد بھی تھا اور پرکشش بھی، اور وہ اہل خانہ کے اعلیٰ ذوق کا لاؤڈ سپیکر بھی۔ یہ فیصل خان کا گھر تھا۔ وہ اسلام آباد اور دبئی میں رہتے ہیں اور سیزن میں چترال آ جاتے ہیں۔ وہ پاکستان میں DHL کے کنٹری ہیڈ بھی رہے۔ میں انہیں نہیں جانتا لیکن ان کے تعارف کے لیے ان کا گھر کافی تھا۔ میں نے حکیم بابر کا گلہ دور کرنے کے لیے تازہ ناشپاتیاں توڑیں اور ہم دیر تک کہہ کے لگاتے رہے جبکہ کتے اور گھوڑے ہمیں حیرت سے دیکھتے رہے۔ اس علاقے کا شاہ ریشم تھا۔ چترال کے کھانے دلچسپ ہیں لیکن بدقسمتی سے پورے علاقے میں مقامی کھانوں کا ایک بھی ریسٹوران موجود نہیں۔ میں نے منظور صاحب سے درخواست کی کہ لوگ یہاں کڑھائی گوشت کھانے نہیں آتے، آپ مقامی کھانوں کا ریسٹوران بنائیں تاکہ دنیا کو آپ کی ثقافت کا علم ہو سکے۔ انہوں نے مجھ سے وعدہ کر لیا، لیکن کیا یہ پورا ہو جاتا ہے اللہ بہتر جانتا ہے۔ ہم نے بہرحال ہوٹل کے اسٹاف کو تیار کیا اور انہوں نے ہمارے لیے مقامی ڈشز بنا کر دیں۔ یہ لوگ مسالوں اور جڑی بوٹیوں میں روٹی کے باریک ٹکڑے ڈالتے ہیں، پکا کر ان کا شوربہ بناتے ہیں۔ یہ اسے کڑی کہتے ہیں۔ یہ واقعی خوش ذائقہ ہوتا ہے۔ یہ چاول کی نمکین کھیر میں بکرے کا گوشت بھی پکاتے ہیں۔ یہ شولہ کہلاتا ہے اور یہ بھی دلچسپ ڈش ہوتی ہے۔ چترالی لوگ 2 پرتوں کا پراٹھا بھی پکاتے ہیں۔ یہ روٹی پر پنیر یا گاڑھے دودھ کی موٹی پرت بچھاتے ہیں، اس کے اوپر ایک اور روٹی رکھ کر اس کا سینڈوچ سا بنا لیتے ہیں اور پھر اسے توے پر پکا لیتے ہیں۔ اس پر اخروٹ کا تیل چھڑک دیتے ہیں۔ یہ بھی کمال خوش ذائقہ پکوان ہے۔ یہ اخروٹ کی چائے بھی بناتے ہیں اور یہ بھی لاجواب ہوتی ہے۔ ہم نے 2 ہفتے قبل کیلاش میں اخروٹ کی روٹی بھی کھائی تھی۔ یہ نان کے درمیان اخروٹ کا آٹا اور قیمہ بھر کر اسے تندور میں پکاتے ہیں اور قہوے کے ساتھ کھاتے ہیں۔ پنیر اور اخروٹ کا تیل بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں۔ یہ شاید اس لیے سرخ اور سفید ہوتے ہیں۔ ہم نے ہفتے کا دن گول نیشنل پارک میں گزارا۔ یہ پہاڑوں کی انتہائی بلندی پر تھا۔ سڑک سنگل اور کچی تھی اور اس پر 4 وہیل جیپ کے علاوہ کوئی گاڑی نہیں جا سکتی تھی۔ دونوں سائیڈوں پر ہزاروں فٹ گہری کھائیاں تھیں۔ ہمیں اوپر پہنچنے میں 2 گھنٹے لگے، لیکن انتہائی بلندی پر دیودار کے 300-400 سال پرانے درخت اور سنوبر کا جنگل دیکھ کر طبیعت خوش ہو گئی۔ وہاں سناٹے کا راج تھا۔
ہوا کی سرسراہٹ بھی شور محسوس ہوتی تھی۔ ایک سائیڈ پر ترچمیر کی چوٹی تھی، دوسری طرف خشک پہاڑ تھے اور ان پر شام کے وقت چاند نظر آ رہا تھا، اور نیچے گہرائی میں دریا کے ساتھ ساتھ چترال بکھرا ہوا تھا اور قدرت کی ایک وسیع پینٹنگ ہمارے سامنے تھی۔ السلام علیکم دوستو، علم دوستی چینل بنانے کا مقصد موٹیویشنل اور زندگی بدل دینے والی کہانیاں آپ تک پہنچانا ہے۔ مجھے خوشی ہے کہ آپ احباب کو یہ ویڈیوز بہت پسند آ رہی ہیں۔ کوئی بھی شخص جو مایوسیوں میں گھرا ہو یا کوئی بھی شخص جو اپنی زندگی مثبت انداز سے گزارنا چاہتا ہے، اس کے لیے یہ چینل لائف چینجنگ ثابت ہوگا۔ میرا دعویٰ ہے کہ کوئی بھی شخص اگر اس چینل کی ویڈیوز دیکھ اور سن لے گا تو اس کی زندگی بدل جائے گی۔ اگر آپ کو یہ چینل پسند آئے تو اسے سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اس ویڈیو کو دوسروں تک ضرور پہنچائیں کیونکہ یہ صدقہ جاریہ ہے۔